خلافت والی زیارت محمد واحد محمد کو سلامت رکھے, حکومتی تعمیل بڑا لمبا سفر کر کے جناب تک پہنچا, خوشی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ میرے مظلوم کی دیش میں چہرے کی زیارت کر, کوشش کریں سب مجھے سے جو میری میں نمازی نماز پڑھ دیں, ساتھ بھی حسرت ہے ساتھ بھی محنت ہے, اگر بزرگ بھائی کی اجازت ہوئے تو میں قرآن میں وارثہ میں ذکر شروع کرنے پر چاہوں, سلامت رہو, بہت قلب کریم ضرور چاہیے سارے دن کو, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, بلند سلام
ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਬੁਰਸਾ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ। ਇਹਦੇ ਮੁਖਲਿਸ ਤੇ ਇਹਦੇ ਸੋਹਣਿਆਂ ਦਾ ਆਦਾਬ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠਾ। ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਬੇਨ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇ ਨਾ ਦਲਦਸਤੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੁਰਤਦ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਿਸਮਤ ਮੁਸੈਦ ਨਾ ਕਿ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਬੇਟੇ
अजनत खाना पड़ता था, रोजमर्रा की रात्रि नहीं, इस रात्रि अजनत मोहरा लगी है, नामे नामे बाबा ली है, नामे दी पैरा वास्ते तक नहीं पहुंचे, तेरे नाम ते चार दिन से यदा लगा रुआ, रोते ही तो हुआ जो मेरे नाल चार दिन है, से यदा Let's go.
ਹਸੀਨਾ ਕਰਨ ਦੀ ਲਈ ਬਾਬੇ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਫ਼ਰ ਹੈ। ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਮਿਲਣੀ ਨਹੀਂ, ਬਾਬੇ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਆਦਮੀ ਹਨੂਰ ਪੁੱਤਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਬਖਸ਼ੀਆ ਵੱਡੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੇ ਨਾ ਮੂੰਹ ਚੁੰਗਿਆ ਕੀ ਵੱਡੇ ਫਿਰਾ ਪਿਓਾਂ ਦੀ ਜਾਤ ਤੇ ਹੋਣ ਇੱਕ ਯਾਰੀ ਖਿਆਲ ਕਰੇ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਫਿਰਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗਦੀ ਹਾਏ ਅਮੀਰ ਦੇ ਜਸਬੰਦੇ ਦੀ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖੋ ਠੰਡਾ ਸਾਹ ਬਣ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਸੈਨ
وہ فیت کا منے وہ فتح کا سارا نوکر ہے مت میں نوکر کچھ لگا وہ نہ تیری زندگی کا خطرہ پاس ہو سمجھ لگتا ہے نہ تیرے دشمن لگتا ہے 18,000 تک کی روایت علماء کی موجودگی بندے نے حسین کے وکیل کے ہاتھے تھوڑے مرشد حسین کی بیعت کی تھک لے گئے یہ چار جملے کا اضافہ میں اس واسطے کیتا ہے اس وقت ماشاء اللہ رات کا جن لوگ بچے یہ جڑے بچے ساری مجلس سے جننا انہوں کو پتہ لگے کہ حسین کا وکیل کیا ہے کیڑے مقصد واسطے کوفے آیا تے کیویں شہید ہویا بس چار سطر میں انہوں کو پتہ لگ بنے میرا سفر پورا میری عبادت پوری میں صدقے حکومت بڑا مطمئن ہویا بڑا خوش ہویا جڑی گلا سفر کے سنیا وہ کوئی گل سامنے نہ آئی ہر میں حسین کا دوست مخلص پایا الحمدیاں تسبیاں بیٹھا پڑھ دے شکر کے سجدے بیٹھا کر دے جو کوفے چلی دیا دیا نہ لوٹا معاف ہو دے بڑی سونی مقام پہ ہوتی ہے یہ جڑی رات اج کاندی پئی ہے یہ جڑی رات آئی ہے نا اس رات کی جڑی نماز سید پڑھائی ہے اس کے بعد حسین دے وکیل ملک وچ ہے نمازیاں دی تعداد گھٹ گئی سارا مضمون نہیں کیونکہ وقت نہیں اجازت دیتا نمازیاں دی تعداد گھٹ گئی سرکار پچھا ہو کر کے فرمایا اج نمازیاں دی تعداد گھٹ کیوں ہے اس ویلے آواز آئی کوفے دی حکومت بدل گئی دشمن حسین حکمران ہو گیا کوفے دی فضا بدل گئی ہے گلیاں اچ اعلان ہو گیا ہے جو حسین دے وکیل کو اگر کہہ بنا دیتی ان کا خط چلا دیتا ویسا ان کے بچے مار دیتے ویسا بالکل نتیجے سے قریب ہو گئے اس واسطے کچھ نمازی باقی ہیں انہوں نے صرف یہ پیغام دے کے سلام کر کے وہ بھی ٹر گئے اصا تیری مدد نہیں کر سکتے جو ہسکو مجبور ہیں بڑا ظالم حکمران جڑا آ گئے اگر پڑھا دیتی یا تیری کہہ کے سب کی اصل مدد کی تھی سارے گھر چلا چلے سن سارے بچے مار چلے سن نمازی ٹر گئے پترا کو نام لا کے یہ عید والی رات جی آتی پی وہ ہم لوگ یہ عید کی رات ہے کوفے دیا گلیاں ہیں کئی ویلے کوفے کی کئی گلی کئی ویلے کوفے کی کئی گلی رو سکتا ہے تو اس کو بڑا دکھا لفظ میری رات کی کوئی نہیں تو پترا کو نام لا کے عید کی رات حسین کا وکیل دعا نال جڑا سفر کر کے آیا ممبر حسین کی قسم ہے درجات بلند ہونے والے بزرگ تھے میرے بزرگ ڈھیر سارے لوگ میرے کو جانتے ہیں جڑے نہیں جانتے سلطان القادری مرحوم بابا عبد بخش گڈی انہوں نے ایک لفظ میرے سامنے آ گئے پترا کو نام لا کے کوفے کے چین دروازے تھے حسین کا وکیل رہتے لوگ دروازے بند چکر صدقے والا تیرے بچے کی زندگی کرے موت خوف تمہیں تیری تحلیل
مجلس سے نہیں، یا موت کے ڈر تمہیں نہیں تیرے دروازے سے نکلا تھا دروازہ کھول، میں تیرے نام کوئی دل کرنا چاہوں گا۔ آپ نہیں کھول سکتا دروازہ، سید آپ نہیں کھول سکتا، پھر دروازے کی بھی لگنا کر لا، میں اونچا نہیں بول سکتا جیڑی کسی گل کو سنی، سید آتے جیڑی گل میں تیرے نام کرنی ہے میرے پتر سن بھی نہیں تھی تیرے دروازے سے مارا دے آئے میں صدقے ہو پاؤں دروازے کی بلک نہ کر لا، میں تیرے کو گل کرنا چاہوں، یہ نزدیک آئے آہستہ آہستہ حسین کا وکیل بولے سیدہ دے پک ہو گئے جو میں بچتا نہیں تھک کے نہیں رہی، سیدہ دے میں تیرے کو پناہ نہیں منگتا، سیدہ دے منت لا میں دور تک مسافر ہوں، ایک لحظہ دروازہ کھول میرے پتر کو اندر گرن، اس دروازے کے نام میرے پتر کھڑے کر دے، اس سے دروازے کی ویلر جو میری کٹ سے نکال سید آدھے جڑے ملے او میں سامنے والی گلی والا موڑ موڑ بجا مت دروازہ کھول چھوڑے مت بوفے دیا گلیاں جانے عباس نے بڑھا شام کے مسافر دن جس ٹائم میں گلی والا موڑ بڑھ گیا مت دروازہ کھول چھوڑے مت بوفے دیا گلیاں جانے میرے یقین جانا سید عید کی راتیں سارا شاہ میرا دشمن ہے، میں نہیں چاہتا جو میں پتر کے سامنے مری جا یا دہج میں نہیں کر سکتا، روند ہوا واپس ہلے تھلے کوفے کی ایک سنسان گلی جتنا ڈھیر ساری تاریخی آئی جتنا ڈھیر سارا کندھارا آئی مٹی کے ہج بیٹھے جی میں دور نہ تھک ہوا مسافر سائی کٹتے جتنا پیو مجبور تے غریب ہوئے تھا لے آؤ پترا کو مٹی تے کوئی نہیں سمجھ گا اللہ گواہ ہے صدقے حوصلہ بھائی بڑے معاملہ ہے جو بچے ہوتے پہ اس گرمی جی یار کوئی اپنے کو نہیں روتا ان تو لٹا ہے گھرانا جو 1400 سال ہو گئے ماں دی جھولی والے تو ڈٹ کے قبر والے تک حسین کو ہر کوئی پیار ہوتا ہے یہ دعا ہے مسافر شام دی جڑی رو کے شام کو گئے مٹی تے بیٹھے پتر جھولی چ آسمان کو تصور میرا اللہ میں حسین کا وکیل ہوں تیری رضا واسطے میرے سارے سفر ہیں تیری رضا واسطے میری ساری منتیں ہیں ورنہ میرے خون کرنا شامل نہیں عید کی راتیں ایک شریف مستور دیا امانت ہیں میرے پاس کچھ لفظ ہونا جنہیں نیکن نال تعلق ہوتا ہے اگر مندر کے
سی میں کر کے دی یہ میں پتھر پہنچا دی پھر زندگی دا لوگ ہو سی سجا بازو بدا کے ہائے چاچا دس پہ آ گئے سجا بازو بدا کے چھوٹے گزاروں تو جا کے بازو تو تے چھوٹے دا سر رکھا ہے پھر چھوٹے دا سجا بازو جا کے بھرا دے گل وچ پایا ہے پھر بڑے دا بازو جا کے چھوٹے دے گل وچ پایا ہے مٹی تو اٹھ سی آیا ہے تے رو تے آیا ہے تے رو رو کے ہکا لگ کے تے بابے تے ناراض نہ ہو رہے ہن کوفے تے مسلمان جا رہے ہیں جانا جو سب کیوں
کر چکی تھی، ظلم اور چتر سوار ہے، ظلم دی انتہا تیرے امام دے وکیل نے جنگ شروع کی تھی، تاریخ دی ایک کام لگی دس جو فوج آپ کو نس پئی ہے سد گیا ہوں ان دا حملہ ہوئے جن تیز ہواج ریت زرے آسمان وچ پین دے ایں کوفیا نے دے سر اڈے سب ہکر مار گیا دی اج پتراں دا خوف تے پتراں دا ڈر ہی نہ ہوندی ہا ہائے میں سد کے اج جوڑی بھی نال نہ ہو گیا سیدہ نے دوا میں کو پترا دا سفر پترا دا دور چنگ مدہ کرے دا ہی ایک بغیر عورت نے یہ بھی جملہ میں نام نہیں پڑھنا چاہتا چکی دا پور مارے مکان دی چھتوں حسین دے وکیل کو بزرنا چکی دا پور مارے ہون شہید ہوئے دردان شہید ہوئے بالکل قریب ہے تما دا دروازہ جلدی دے نال پانی دا جام بھر کے حسین دے وکیل دے سامنے آئیے مولا زخمی ہو گئے مولا پانی پیو ارادہ کیتا ہے جو پانی پیوا لیکن ہون دا خون پانی وچ شامل ہو گئے جانتے پانی نے پیتا اج مولا اور کے نام سیدہ دی ضرورت نہیں جو میری قسمت وچ پانی ہے کوئی نہ آئے میں دسا منی جڑا ابا دے دیتے ہاں سرکار مسلم نے وہ پانی دا جام دیوار تے بیٹھ چھوڑیا کہ آئے تے سنتے تے اس گرمی وچ میرے پاس لے کے ہاتھ بات کیا دی مولا کہ پانی دیوار تے بیٹھن وچ کوئی مسئلے ہتے زمین تے لے گیا تے تھوڑی ادی نماز اس گلی جو میں نہیں علی دی دی آئے صدقے مہدوی صدقے علادار صدقے حسین دے نام کر مولی امام علی چلی دی اتھیوں وکیل دے سلام دے تو وکیل سلام دے دہاوی جو جی گلے میرا یہ جنہ بی بی کو لازمی کسنا ہے جو نوکر پہ آتا بھی میں پانی پیتا کوئی نہیں میں صدقے کھائی کھٹی ہوئی ہے کھائی کھٹی کنڈ پچھو لڑتا لڑتا کھائیے جائے ساری فوج کا حملہ بس موقع چھوڑا بالکل نزدیک آوا گرفتار ہوئے گل چو ہاتھ ہاتھ کڑی بیڑی ظلم میں کیڑا پڑا کوئی ایسا گلی فوجی نہ ہی جڑا حسین نے وکیل کو نہ پیا مرے دا ہے چار یا پانچ منٹ میں بھی اپنے ایڈی گرمی بڑا سونا پرسا دیتا ہے میں دعا کر کے پھر رہنا قید کر کے دربار میں بچ گئے میں پھرے ہویا ہی دربار ایک آکھڑ ہے حسین نشیر بے غیرت کا چاہی تخت بکواس کر کے آتے ہو گئے میں گرفتار حسین دا وکیل پکڑا گیا ہے نا مسلم ہاں میرے اس دا سر اچھا کرو میرے آلے پاس دیکھ کے جو میں تخت بیٹھا تین کو آکھو میں کو امین سدے وہ جڑے حلقے دے مات بھی بیٹھے ہو میں کو امین سدے جڑا یہ آنکھیں نا میں کو امین سدے زنجیر ہے جو حسین نے شیر نے اگڑائی ہنی سیدہ دے تیرے اندے لانت تیرے تخت ہی لانت میرا امیر ہوئے جڑا آلیہ دمیر میرا امیر شبیر ہے لانت کرے نا تیرے تخت ہی تیری امیری تیری حسین دے وکیل اس ماحول وچ حسین غریب سجائے چڑی چڑوا رہی ہے شرم سو میرا زخمی بچنا اللہ نہ بابا اللہ نہ زندگی دا کوئی پتہ نہیں دشمن اس دے میرے حسین کو امیر سجائے محمد جی تیرے نال وعدہ کوئی کرے دیا قیامت دے صورت میں حسین غریب ہو سی تو امیر ہو سی سامنے نہیں چھوڑ سکتی یہ حضرت
حسین منظر پیدا